کمشنر پشاور صاحب کی ہدایات پر ہم نے اس 20-25 پودوں کی تعداد بڑھا کر 250 نہیں، 2050 نہیں، بلکہ 3000 تک لے کے جا رہے ہیں۔ یہ شجرکاری مہم 3 مرحلوں پر ہوگی۔ سب سے پہلے یہ جو جگہ تقریباً 250 کنال کا رقبہ ہے، اس کی 4 دیواری کے اوپر 2 قطاروں میں پودے لگائے جا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ مزید اس کے اندر جو WSSP کا ایک ٹرانسفر سٹیشن ہے، جس کے اندر کچرا وغیرہ عارضی طور پر رکھا جاتا ہے، جس کی وجہ سے نزدیکی گھر والوں کو تکلیف ہوتی تھی، تو اس کچرے کے مقام کے ارد یو شیپ میں ہم 4 قطاروں میں مزید درخت لگا رہے ہیں، اور پودے ماشاءاللہ بہت زیادہ ہیں۔ فارسٹ ڈپارٹمنٹ نے بھی تعاون کیا ہے، کچھ بڑے پودے ہم نے بازار سے خود قیمتاً بھی خریدے ہیں۔ تو مہمانان سے گزارش ہے کہ ہر ایک مہمان کے لیے ایک پودا موجود ہے، وہ ضرور اپنے حصے کا پودا لگائیں، اور پودا لگا کے بھول نہ جائیں، بلکہ اس کے بعد سارا سال ان پودوں کے بارے میں آ کے دیکھتے رہیں، ان کا خیال رکھتے رہیں، جس طرح ہم اپنے بچوں کا خیال رکھتے ہیں۔